السلام علیکم ناظرین، ریڈ زون کے ساتھ میں ہوں علی رضا الوی اور میرے ساتھ موجود ہیں جناب مظہر برلاس۔ خواتین حضرات، آپ کی خدمت میں اسلام، اور اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن پر اپنی رحمتوں کے سائے رکھے اور خطے کی کشیدہ صورتحال میں ہمارے وطن کو کسی بھی جارحیت سے بچائے۔ علی رضا الوی صاحب، کیا خبریں؟ جی مظہر برلاس صاحب، جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے بعد جو صورتحال پیدا ہوئی اس کے اوپر آج رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پاک فوج کے ترجمان نے کہا ہے کہ خطے کا امن خراب کرنے والی کسی بھی مہم کا حصہ ہم بالکل نہیں بنیں گے، اور مختلف ممالک میں جو کشیدگی ہے اسے کم ہونا چاہیے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہر جھگڑے کا، ہر لڑائی کا جو حل ہے وہ بہرحال بات چیت ہے، ڈائیلاگ ہے، مذاکرات ہے، تو یہ اختلافات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ دوسری طرف احتجاج کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی جاری رہا ہے، آج بھی پاکستان میں بھی، اسلام آباد میں بھی احتجاج تھا، پاکستان کے بہت سارے شہروں میں بھی قاسم سلیمانی کے قتل کے خلاف احتجاج تھا، اور صرف یہ سیریا میں، ایران میں، یا پاکستان میں، یا لبنان میں، صرف وہیں نہیں رہا بلکہ امریکہ میں بھی لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں، اور امریکہ کے مختلف شہروں میں وہاں احتجاج ہوا ہے، اس کا بھی جائزہ لیں گے۔ پھر ایران کے پاسداران انقلاب کے کمانڈر جنرل غلام علی ابو حمزہ نے کہا ہے کہ جہاں بھی موقع ملا امریکیوں کو جنرل سلیمانی کے قتل کا حساب دینا پڑے گا، ہم بدلہ لیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب سمیت 35 تنصیبات کو نشانہ بنا سکتے ہیں جو امریکہ کی اہم تنصیبات ہیں، اور اسرائیل کی تنصیبات کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے جواب میں ڈونلڈ ٹرمپ نے، امریکی صدر نے کہا ہے کہ ہمارے پاس بھی ایک لسٹ موجود ہے، ہم بھی ایران کی 52 تنصیبات ہمارے نشانے پر ہیں، اگر ہماری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو ہم بھی بالکل کوئی گریز نہیں کریں گے اور ایران کی حساس ترین 52 تنصیبات کو نشانہ بنائیں گے، جائزہ لینے کی کوشش کریں گے کہ یہ کشیدگی اگر اسی طرح بڑھتی رہی تو کیا ہوگا کیا۔ پھر آج ذوالفقار علی بھٹو کی برسی تھی، سالگرہ تھی، معافی چاہتا ہوں، آج ان کی سالگرہ کے دن کے حوالے سے بھی گفتگو کی جائے گی اور اس پہ بھی بات چیت کی جائے گی۔ پھر حکومت پاکستان نے 6 ماہ میں مقامی بینکوں سے 11 کھرب روپے قرضہ لیا ہے، اور بینکوں سے قرض وصولی میں 55% اضافہ ہوا ہے، گزشتہ 3 سالوں میں اتنا قرضہ کبھی بھی نہیں لیا گیا، حد جو تھی زیادہ سے زیادہ کبھی 10 کھرب ہوا کرتی تھی، اس حکومت نے 1 کھرب اور اضافی قرضہ لیا ہے، جائزہ لیں گے۔ کیونکہ پہلے کہا جاتا تھا کہ بھائی روزانہ 10 ارب روپے کی کرپشن ہو رہی ہے، روزانہ کی 10 ارب روپے کی کرپشن بھی رک گئی، اور باقی لوگوں نے مدد بھی کی، ہمارے دوست احباب نے، سعودی عربیہ نے، یو اے ای نے، چائنا نے، یا جس کسی نے بھی، جس طرح سے بھی کچھ نہ کچھ ہمیں حاصل ہوا۔ اس اور مہنگائی بھی روز ہی بڑھتی جا رہی ہے، ہر 15 دن پیٹرول اور گیس اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود بھی پھر اتنا قرضہ لینے کی کیا ضرورت پڑی، مظہر برلاس صاحب سے یہ بھی پوچھنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن سب سے پہلے جناب مظہر برلاس صاحب، جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد، ان کے انتقال کے بعد، ان کو ٹارگٹ کیے جانے کے بعد جو اوور آل صورت حال پیدا ہوئی ہے، آج ان کی تدفین بھی ہوئی ہے، ان کا جنازہ تھا کرمان میں بھی ہوا، ایران کے تہران میں مختلف شہروں میں ہوا، جنازہ ادھر جا رہا ہے، سارے صورتحال ہے، اور ایک اتنی گیدرنگ ہے، اور لوگ جو ہے سے ایران کے سارے گھروں میں کوئی بھی نہیں بیٹھا ہوا، سڑکوں پر امڑ آیا ہے، یہ صورتحال ہے۔ بالکل صحیح ہے، آپ نے صحیح فرمایا کہ نہ صرف ایران میں بلکہ عراق، لبنان اور سمیت پاکستان میں بھی، اور دنیا کے بہت سے ممالک میں، انڈیا میں بھی، اور یورپ کے ملکوں میں، اور امریکہ میں، جی بالکل، حتیٰ کہ وائٹ ہاؤس کے سامنے بھی مظاہرہ ہوا ہوا، مظاہروں کا ایک سلسلہ جاری ہے، اور خاص طور پر عرب دنیا میں غم و غصے کی ایک لہر ہے۔ اب اگر ہم اس کو ایک اور اینگل سے دیکھیں کہ آخر یہ پورے خطہ عرب میں غم و غصے کی لہر کیوں ہے، اور جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت پر ایران میں بھی غم و غصے کی لہر ہے، دراصل یہ ہے کہ پچھلے کئی دہائیوں سے خطہ عرب جنگوں کا مرکز بنا ہوا ہے، بالکل ایسے، اور ان جنگوں میں جو بھی پھر انقلابی لیڈر ہوں وہ عرب دنیا کے ہیرو بنتے ہیں، عرب نوجوانوں کے ہیرو بنتے ہیں۔ صحیح ہے، مثلاً ایک ہیرو سید حسن نصر اللہ ہیں، جی وہ، ان کو بھی عرب نوجوان جو ہیں بڑا آئیڈیل سمجھتے ہیں اور بہت پاپولر ہیں عرب دنیا میں،
اور یہ جو قاسم سلمانی صاحب تھے یہ عرب دنیا میں بھی پاپولر تھے اور عربوں کے ساتھ ساتھ یہ ایسے ممالک جہاں فارسی بولی جاتی ہے وہاں بھی پاپولر تھے. صحیح. اس میں یہ کچھ ہماری وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں, افغانستان ہے, صحیح. ان علاقوں میں بھی پاپولر تھے. پاکستان کے حوالے سے بھی وہ ایک خاص محبت رکھتے تھے پاکستان سے. اگرچہ ہمارا یا دنیا کا میڈیا کچھ متنازع بیانات پیش کر رہا ہے, مگر واقفان حال یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے لیے اگر مجھے اپنی جان دینا پڑی تو دوں گا. بالکل صحیح. اور میرے لیے یہ باعث افتخار ہوگا. ہم اب اس بحث میں تو نہیں الجھتے کہ کس ملک نے اور کس شخصیت نے کس موقع پر کیا بیانات دیے تھے. صحیح ہے. ہم خطے کی مجموعی صورتحال دیکھتے ہیں کہ آخر مسلمانوں کے خطے ہی کو کیوں جنگوں کا مرکز بنایا گیا ہے. صحیح. یہ جنگیں یورپ میں کیوں نہیں لڑی جاتی؟ یہ براعظم امریکہ کا حصہ کیوں نہیں بنتی؟ صحیح ہے. اس ان جنگوں کے لیے ایسا ہی خطہ کیوں چنا گیا ہے جس میں مسلمان بستے ہیں؟ یہ ایک سوال ہے. اور مسلمان ملکوں کے حکمرانوں کو بھی سوچنا چاہیے, مسلمان ملکوں کے دانشوروں کو بھی سوچنا چاہیے کہ انہیں فرقہ پرستی کے نام پر لڑایا جا رہا ہے, اور وہ لڑانے والی طاقت کون سی ہے, اس طاقت کو بے نقاب کرنا چاہیے. اور مسلمان ملکوں کو آپس میں ایک نئے معاہدے کی ضرورت ہے. وہ معاہدہ ایسا ہونا چاہیے کہ کسی بھی مسلمان ملک پر حملہ جو ہے وہ پورے عالم اسلام پر حملہ تصور کیا جائے گا. یہ بڑی زبردست تجویز ہے, اللہ کرے ایسا ہو جائے. تو اس میں یہ ہوگا کہ مسلمان ملک آپس میں بچ جائیں گے اور مسلم دنیا کا نقصان نہیں ہوگا. صحیح. لیکن اس کے لیے بہت سے مسلمان ملکوں کو اپنے مالی مفادات چھوڑنا ہوں گے, جیسے ملیشیا کے سربراہ نے چھوڑے ہیں. انہوں نے, ان کی مالی مفادات وابستہ تھے بھارت سے, لیکن بھارت کی جو گھٹیا قانون سازی ہے اس کو دیکھ کر اور کشمیر پر ظلم اور مسلمانوں پر ظلم دیکھ کر ملیشیا کے جو سربراہ ہیں مہاتیر محمد, انہوں نے دو ٹوک موقف اپنایا ہے. صحیح ہے. اب یہ دیکھیے, یہ جو ترکی والے ہیں طیب اردگان صاحب, یہ مسلمانوں کا درد تو بہت بیان کرتے ہیں, مگر اسرائیل کے ساتھ ان کے بہت مراسم ہیں, بہت گہرے مراسم ہیں. اور اسرائیل ہی وہ ملک ہے جس نے خطہ عرب میں ساری بے چینی پیدا کر رکھی ہے. صحیح. اس کی آپ ساخت بھی دیکھیں, ہمارے ناظرین بھی اس کا نقشہ دیکھیں, یہ خنجر کی طرح ہے. اور عالم اسلام کے قلب میں, یعنی عالم اسلام کے دل میں یہ خنجر پیوست ہے. صحیح. اور یہ اتنا زہر آلود خنجر ہے, ہم تو اس کو زہر آلود اس لیے بھی کہیں گے کہ ہمارے جو بانی تھے حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے منع فرمایا تھا کہ پاکستان کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا, اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے اور ہم اس کو تسلیم کبھی نہیں کریں گے. پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ اسرائیلیوں نے بہت دفعہ پاکستان کے خلاف بھی بہت کچھ کرنے کی کوششیں کی, لیکن ہمارا جو انٹیلیجنس کا نظام ہے اس نے ان ساری کوششوں پہ, کاوشوں پہ پانی پھیر دیا. ابھی بھی اس سال کے آخر میں جو رینکنگ سامنے آئی ہے اس میں شکر الحمدللہ آئی ایس آئی فرسٹ آئی ہے. ایسے ہی ہے. اور را چھٹے نمبر پر ہے اور امریکن سی آئی اے غالباً چوتھے نمبر پر ہے. جی ہاں, موساد دوسرے نمبر پر ہے. مگر ہمیں فخر اس لیے کرنا چاہیے کہ ہماری افواج کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں جو دوسری دنیا کے پاس ہیں, ہمارے اداروں کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں جو باقی دنیا کے اداروں کے پاس ہیں. وسائل کی کمی کے باوجود ہمارے لیے یہ سرمایہ افتخار ہے کہ ایک تو ہمارا جو خفیہ ادارہ ہے وہ فرسٹ آتا ہے. اسی طرح جو دنیا میں فوجی مشقیں ہوتی ہیں, فوجی مقابلے ہوتے ہیں, وہ کئی سالوں سے ہماری فوج فرسٹ آ رہی ہے.
ये जो लिस्ट आई है इसमें वो इस हवाले से, अब देखिए चाइना का हालांकि माशाल्लाह इतना एक सुपर पावर इमर्ज हो रही है, चाइना की जो है एजेंसी वो मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट एजेंसी चाइना, वो 10वें नंबर पे है और जो ऑस्ट्रेलियन खुफिया एजेंसी है वो 9वें नंबर पे है, जो कैनेडियन सिक्योरिटी एजेंसी है वो 8वें नंबर पे है। अच्छा DGSE फ्रांस की जो सिक्योरिटी एजेंसी है खुफिया एजेंसी वो 7वें नंबर पे है, रा जो है वो 6ठे नंबर पे है। अच्छा जर्मनी की जो एजेंसी है वो 5वें नंबर पे है, फेडरल इंटेलिजेंस सर्विस जर्मनी, और फिर CIA जो है वो है 4थे नंबर पे है। अच्छा अभी इस पर बात करेंगे आगे, और ये 3रे नंबर पे MI6 है, और दूसरे नंबर पे मोसाद है इजरायली, और पहले नंबर पे ISI। अच्छा देखिए जो वसाइल का अगर जायजा लिया जाए इन मुल्कों के जो वसाइल हैं, इतने इतने मुल्कों का नाम लिया गया, चीन का, ऑस्ट्रेलिया का, कनाडा का, फ्रांस का, ठीक है, इंडिया जितने पैसा सर्व करता है अपने बजट पे, जर्मनी, तो इसके बाद इजरायल, इसमें इस सारी सूरत हाल में भी वैसे पाकिस्तान का नंबर वन होना CIA का यकीनन ये पाकिस्तान के कौम के लिए एक बड़ी बात है। देखिए ये रैंकिंग तो बहुत से अमेरिकन थिंक टैंक्स करते हैं ज़्यादातर, और जो फौजी दस्तों के मुकाबले हैं वो तो सामने सामने होते हैं, उसमें जो भी माहरीन हैं जो दफाई माहरीन उसको मॉनिटर कर रहे होते हैं, तो उसमें हमारी फौज ने हमेशा हमारी आबरू का ख्याल रखा, अपने मुल्क की इज़्ज़त का ख्याल रखा। अब आप देखिए कि ये जो दहशतगर्दी का सांप है इसके ख़िलाफ़ भी हमारी फ़ौज बहुत लड़ी, हमने दुनिया को दहशतगर्दी से बचाया, ऐसे वरना ये इस खत्ते में आग थी। तो ये पाकिस्तानी फ़ौज की हिकमत अमली से ये आग बुझी, सही, हमारे कई इलाके जो थे उसमें दहशतगर्दी का बाजार सरगर्म था, और हमारे बहुत से सिविलियन और बहुत से फोर्सेस के लोग शहीद हुए, हमने 70,000 से ज़ायद कुर्बानियाँ दी, और ये दुनिया के लिए दी, इसलिए कि हम दुनिया को अमन देना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि दुनिया को जो अमन का रास्ता मिले वो पाकिस्तान से मिले। सही। अब ये जो खित्ते की सूरत हाल है, हाँ, इसमें भी पाकिस्तानी फ़ौज का मौक़िफ यही है। हाँ, पाक फौज के तर्जमान ने जो बात की है, मैं अब उसी की तरफ बढ़ रहा था कि उसी से बात बल्कि शुरू भी हमने की, कि इन्होंने कहा भाई बात यह है कि अगर किसी ने इस खित्ते का अमन ख़राब करने की कोई भी कोशिश करी हम उसका हिस्सा बिल्कुल नहीं बनेंगे, बड़े दो टोक अल्फाज में कह दी। अब गुजारिश ये है कि ये खित्ता बहुत अहम है, इस खित्ते में 4-4.5 अरब से ज़्यादा इंसान बसते हैं, और इस खित्ते में बहुत से कुदरती वसाइल भी हैं, सही, और पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने एक जग्राफी तौर पर ऐसी हैसियत दे रखी है जी कि पाकिस्तान को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। सही। बदकिस्मती से जो इस्तेमारी कुवतें हैं वो पाकिस्तान को निशाना बनाना चाहती हैं किसी न किसी तौर पर, और ये पाकिस्तान की हिकमत है कि पाकिस्तान बड़े तरीके सलीके से उनके साथ पेश आ रहा है। अब भी मेरा ख़्याल है जो पॉम्पियो ने फ़ोन किया था हमारे आर्मी चीफ़ को, तो मेरा ख़्याल है कि हमारे आर्मी चीफ़ ने यही बात की होगी कि भाई खित्ते को जंग से बचाया जाए, अमन की तरफ जाया जाए। ये भी हो सकता है कि उन्होंने कोई डिमांड की हो कि हम बलूचिस्तान का कोई हिस्सा इस्तेमाल कर लें, और हमारे आर्मी चीफ ने जवाब दे दिया हो कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, जंगों से बचना चाहिए। अब उसमें माहरीन का ये कहना है कि देखिए हमारे बलूचिस्तान में हमारी ग्वादर फोर्ट है और सी पैक प्रोजेक्ट चल रहा है, तो ऐसे में हम कोई ऐसा रिस्क नहीं ले सकते। आपको याद होगा कि चंद साल पहले पाकिस्तान ने सऊदी अरब को नाराज़ किया था जब उन्होंने फ़ौज मांगी थी कि यमन के लिए फ़ौज चाहिए जो यमन से लड़े, तो हमने कहा था कि नहीं भाई ऐसा नहीं होता, हम पार्टी नहीं बनेंगे, बिल्कुल पार्टी नहीं बनेंगे, इस जंग का हिस्सा हम नहीं बनेंगे। तो पाकिस्तान की हमेशा ये कोशिश और ख्वाहिश रही है, और इस पर बड़ी मेहनत करते हैं पाकिस्तानी माहरीन
کہ خطے کو امن کی طرف لے جایا جائے. اب بھی آپ کو یاد ہے کہ پیچھے چند مہینے پیشتر پاکستان کے وزیر اعظم نے ایران اور سعودی عرب میں ثالثی کی کوشش کی. اب جو کل پرسوں سے نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں وہ ذرا سن لیجئے جی. کہ اس میں ایک تو قطر کے جو اقتدار والے لوگ ہیں وہ تہران پہنچے ہیں. صحیح. اور قطر کے ذریعے پتہ یہ چلا ہے کہ امریکن نے پیغام بھیجا ہے ایرانی قیادت کو کہ جناب آپ غصہ جانے دیں اور غصے کو تھوک دیں اور بدلہ لینے کی بات کو چھوڑ دیں, امن کی طرف چلیں, تو ہم ایک تو ایران پر لگی پابندیاں ختم کر دیں گے اور جہاں جہاں ایران پہ اگر کوئی قرضے ہیں تو وہ بھی ختم ہو جائیں گے اور اس کو سہولیات کا ایک پیکج. مظہر بالا صاحب آپ بہت بڑی خبر دے رہے ہیں. ہاں یہ قطر امریکہ نے حملہ کرنے کے بعد اس ریڈ زون کے ذریعے آپ ایک بہت بڑی خبر بریک کر رہے ہیں کہ قطر نے امریکہ نے حملہ کرنے کے بعد قطر کے ذریعے ایران کو پیغام بھجایا ہے کہ آپ بدلے کی بات چھوڑ دیں, اس کے بدلے میں ہم آپ کو کمپنسیٹ کرتے ہیں, آپ کی معاشی پابندیاں اٹھا لیتے ہیں, غصہ جانے دیں. اچھا ہی ہوا اس پر ایرانی قیادت کا اظہار ہے موقف ابھی تک تو یہی ہے کہ وہ بدلہ لیں گے. انہوں نے اس موقف کا یادہ کیا ہے اور سرخ پرچم بھی لہرا دیا ہے. سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں انہوں نے عراق کے صدر کو فون کیا ہے اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ جناب والا امن کی طرف بات کی جائے, صلح کی طرف بات کی جائے. تو ترکی کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی ایرانی صدر سے بات کی ہے کہ جناب صلح صفائی کی بات کریں, امن کی بات کریں. صحیح. اسی طرح پاکستان کے وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی نے ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف سے بات کی ہے اور خطے کو امن کی طرف. جی بالکل صحیح ہے. یہ مظہر بالا صاحب کا کہنا یہ ہے ان کی انفارمیشن کے مطابق مختلف ممالک نے اب اس میں پڑ گئے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ تصادم کو مزید بڑھنے سے روکا جائے اور بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کیا جائے. ایران یقیناً مشتعل ہے, ان کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے, وہ بدلے کی بات کر رہے ہیں, وہ غصے میں ہیں اور وہ تکلیف میں ہیں, لیکن جو دیگر دوست ممالک ہیں وہ اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بات چیت کے ذریعے اس معاملے کو جو ہے دبایا جائے اور اس اچھے انداز میں ایک جو کشیدگی بڑھ گئی اس کو حل کرنے کی کوشش کیجیے. بات چیت کثرت سے جاری ہے, ہمارے ساتھ رہیے, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی جو اب آئندہ پیش رفت ہو رہی ہے قاسم سلیمانی کی وفات کے بعد, ان کی شہادت کے بعد, ان کے انتقال کے بعد, ان کے قتل کے بعد, کہ جو آگے ایک معاملہ بڑا ہے, کشیدگی یقیناً عروج پر ہے, امریکہ کی طرف سے بھی دھمکیاں, ایران کی طرف سے بھی دھمکیاں, لیکن جو دوست ممالک ہیں, مشترکہ دوست جو ہیں, انہوں نے کچھ اپنا قدم آگے بڑھایا اور کوشش کی ہے کہ اس کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کی جائے اور اس معاملے کو کسی نہ کسی طرح بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے. کچھ مظہر بالا صاحب کا کہنا ہے ان کی اطلاعات کے مطابق قطر کے ذریعے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر آپ اپنا غصہ جانے دیں اور بدلے کی بجائے آپ بات چیت کی طرف بڑھیں تو ہم کچھ آپ کی جو پابندیاں ہیں جو برسہ برسے انقلاب ایران کے بعد لگیں پھر بعد میں بڑھتی گئی, ٹرمپ نے پھر مزید ان کو اضافہ کیا, ان کو کم کیا جا سکتا ہے. مظہر برلاس, اب سوال اب یہ ہے کہ یہ مختلف ملکوں کا آپ نے جو حوالہ دیا, یہ ان ملکوں نے بات کی ہے, ایران کا جواب کیا ہے اس پر ابھی تک؟ دیکھیے ابھی تک ایرانی قیادت جو ہے ان کا موقف وہی ہے جو پہلے دن آیا تھا. جتنی آفرز آئی ہیں اس پر ان کی ابھی تک خاموشی ہے. ٹھیک ہے. پاکستان سمیت چین, روس, ان سب نے ان کو یہی کہا ہے کہ تحمل سے کام لیں. ایک طرح یہ بات درست بھی ہے کہ جنگیں جو ہیں جنگیں ستیاناس کر دیتی ہیں, جنگوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. صحیح ہے.
اور پھر آپ کا جو دشمن ہے وہ تو سات سمندر پار ہے، آپ اگر جنگ کریں گے تو آپ کے ارد گرد خطے میں مسلمان آباد ہیں، لاشیں گریں گی مسلمانوں کی، جس طرف سے بھی گریں۔ صحیح، اسی لیے میں نے عرض کیا ہے کہ مسلمان ملکوں کو آپس میں ایک معاہدہ کرنا چاہیے، صحیح، کہ جناب والا ہم ایک دوسرے کو نہیں چھیڑیں گے، اور کسی مسلمان ملک پر حملہ ہوا تو پورے عالم اسلام پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ صحیح ہے، عراق نے آج ایک کام کیا ہے، عراقی پارلیمنٹ نے قرارداد منظور کی ہے کہ امریکی فوجیں عراق سے نکل جائیں، جی یہ ایک مثبت پیش رفت ہوئی ہے، اور اگر خطہ مشرق وسطی سے امریکی افواج نکل جاتی ہیں تو میرا خیال ہے جھگڑا ختم ہو جاتا ہے۔ یہ واقعی ایک بہت بڑی پیش رفت تھی، اور جیسے جب یہ اٹیک ہوا اور اس کے فوری بعد اب یہ اجلاس بلایا گیا میں اس پہ بات کی گئی۔ اب اس خطے میں سب سے زیادہ پریشان ایک ملک ہے، اس ملک کا نام ہے اسرائیل۔ اسرائیل کی پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، چونکہ جو ٹرینڈ یافتہ لوگ ہیں خاص طور پر مشرق وسطی میں، جو انقلابی ملیشیا ہیں جتنے بھی، ان کا ٹارگٹ اسرائیل ہے، ان کے مابین کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سطح پر یہ گفتگو جاری ہے کہ ہم کسی مسلمان ملک کو ٹارگٹ کرنے کی بجائے اسرائیل کو ٹارگٹ کریں۔ صحیح، اور امریکیوں کے لیے بھی اب سب سے زیادہ پریشانی یہ ہے کہ وہ اسرائیل کا تحفظ کیسے کریں۔ صحیح ہے، اور اسرائیل کی بہت سی تنصیبات جیسا کہ آپ نے کہا وہ نشانے پر ہیں، نشانے پر ہیں، اور ان شرارتوں کا یا سازشوں کا خمیازہ اسرائیل کو بھگتنا پڑے گا۔ اسی لیے اسرائیل کو جب جو اس حملے کے بعد کی جو اطلاعات ہیں، اسرائیل کو پوری طرح بڑا لاک ڈاؤن کیا گیا ہے، اور اس کی سیکیورٹی سرحدوں پہ اتنی زیادہ مزید بڑھا کے اتنی ٹائٹ کر دی گئی ہے کہ کوئی کم از کم یہ مشتعل افراد یا کوئی زمینی دستے بھی اس علاقے میں داخل نہ ہو سکے۔ لیکن ایران کے جو پاسداران انقلاب کے کمانڈر ہیں غلام علی ابو حمزہ، انہوں نے تو کہہ دیا کہ جناب ہم تل ابیب سمیت 35 جگہوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ وہ دیکھیے، حمزہ صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے، وہ واقعی بنا سکتے ہیں، ان کے ٹارگٹ پر ہیں۔ جو انقلاب ایران کے بانی تھے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی کہا کرتے تھے کہ اگر مسلمان ایک ایک بالٹی پانی کی پھینکے تو یہ اسرائیل ویسے ڈوب جائے گا۔ ایسے ہی پچھلے 40 سال سے ایران اور اسرائیل کی مخاصمت چلی آ رہی ہے، مخالفت چلی آ رہی ہے، پاکستان کی ہمیشہ سے مخالفت ہے، ہم نے تو کبھی تسلیم ہی نہیں کیا، جی، اور عرب کے جو ممالک ہیں مختلف، ان کی کئی ممالک سے صلح ہے، کئی سے پردہ داری میں صلح ہے، اور کئی بظاہر مخالف ہیں۔ اب گزارش یہ ہے کہ جب تک مسلمان اعلی کار نہیں بنتے تو اسرائیل کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہو پاتی۔ اسرائیل کی جتنی سازشیں کامیاب ہوئی ہیں، مثلا یہ جو داعش والے تھے یہ سارے یہودی تھے، اور کمانڈر ان کے، اور وہ، اب میں آپ کو ایک اور بات کروں، 3 دن پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی، انڈیا میں اور اسرائیل میں اور کچھ اور ممالک میں ایسے مدرسے بنائے گئے ہیں جہاں پہ ان کے اپنے لوگوں کو، یعنی ہندو ہیں یا یہودی ہیں یا عیسائی ہیں، ان کو اسلامی تعلیمات پڑھائی جاتی ہیں، ان کو باقاعدہ ایک مولوی کے روپ میں تیار کیا جاتا ہے، اور ان مولویوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ آپ مختلف مساجد کو سنبھال لیں مسلمان ملکوں میں جا کر۔ صحیح، جیسے ہمارے ڈی جی خان میں وہ یہودی نے مسجد سنبھالی ہوئی تھی 18 سال، 18 سال رہا، یا اور مسلمانوں میں فرقہ پرستی کی آگ لگاؤ۔ اسی طرح ان مولویوں کے ساتھ ساتھ کچھ نوجوان لڑکے لڑکیاں، ہندو، یہودی، عیسائی، وہ مسلمانوں کا نام لکھ کر، آئی ڈی مسلمانوں کی یوز کر کے، وہ مزہ لیتے ہیں کوئی نہ کوئی متنازع بات چھیڑ کر۔
اب گزارش یہ ہے کہ مسلمانوں کو ان سازشوں سے بچنا ہوگا. مجھے لگتا ہے کہ اگلے چند دنوں میں دو محاذوں پر مسلمانوں کو لڑانے کی کوشش کی جائے گی. صحیح. ایک تو مولوی بہت سے آ جائیں گے اور وہ ایک دوسرے کو کافر کافر کہیں گے, جو بالکل غلط ہے. سب ہم ایک خدا ایک رسول کے ماننے والے ہیں, ایک قرآن کے ماننے والے ہیں. صحیح. ہمیں کسی کو کفر کا سرٹیفکیٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے. درست ہے. اور ہمیں پیار محبت سے رہنا چاہیے. ہمیں دشمن کی سازش کو سمجھنا چاہیے. صحیح. دوسرا میرا یہ نوجوانوں سے گزارش ہے جو سوشل میڈیا بہت استعمال کرتے ہیں, کہ سوشل میڈیا پر بہت سے, یا مودی جو ہے, مودی کے اندر زہر بھرا ہوا ہے مسلمانوں کے خلاف, تو وہ مسلمانوں کو لڑائے گا نہیں. امیت شاہ کے اندر زہر بھرا ہوا ہے مسلمانوں کے خلاف, پکے دشمن, ٹھیک ہے. نیتن یاہو کے اندر زہر بھرا ہوا ہے, تو وہ اپنی اقوام کے نوجوانوں کو یہ کہیں گے کہ سوشل میڈیا میں گھس جاؤ اور مسلمانوں کو لڑاؤ آپس میں. تو وہ ایک ایسی ایسی کوئی پوسٹ کریں گے ان کی کمزوریوں پہ, ان کی جذباتیت پہ ٹارگٹ کریں گے. تو مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ وہ دشمن کی کسی چال میں نہ آئیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس وقت تمام مسلمان ملکوں کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. صحیح. اور تمام مسلمانوں کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. کوئی بات نہیں, کوئی شیعہ ہے, کوئی سنی ہے یا دیوبندی ہے, یار سارے نماز پڑھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے ہاں سجدہ ریز ہوتے ہیں, سارے قرآن مجید پڑھتے ہیں. نہیں, یہ شیعہ سنی والے تو ایشو ہی نہیں ہے نا. اب لیبیا کا کرنل قذافی جو ہے وہ کون تھا اور اس کو کس نے کیسے مروایا؟ امریکہ نے مروا دیا. ہاں جی, یہ بات تو بہت پھیل چکی تھی عرب میں, مشرق وسطی میں. یہ جو جرنیل جس کو شہید کیا گیا ہے قاسم سلمانی, اس نے اس بات کو ختم کیا خطہ عرب میں, اختلاف کو ختم کر دیا. اس نے سنیوں کے ملک عراق میں جا کے, سنیوں کے ملک شام میں جا کے اس نے ان کو یہ باتیں سمجھائیں. تو بغداد کون سا ایریا ہے؟ بغداد عراق میں سب سے زیادہ سنی اکثریتی علاقہ ہے. انہوں نے یہ بات سمجھائی کہ آپ کا دشمن جو ہے آپ کو فرقوں میں بانٹ کر نفرتیں بڑھا رہا ہے, نفرتیں بڑھا رہا ہے اور آپ کو مارنا چاہتا ہے, ختم کرنا چاہتا ہے. تو انہوں نے بہت حد تک یہ ایک چال ناکام بنا دی تھی دشمن کی. اور وہ جو ملیشیا ان کے ہیں وہ ان کی بات سنتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے جو آپ نے اشارہ کیا, مجھے بڑا خدشہ پیدا ہو گیا مظہر برلاس صاحب, کہ ان کی وفات, ان کی شہادت کے بعد, ان کے قتل کے بعد ایک ایسی شخصیت جو اتحاد امت کے لیے عملی طور پر میدان میں, زبانی کلامی نہیں, میدان میں اتر کے کام کر رہی تھی, اس کو مارنے کے بعد افراتفری کی کوشش کی جائے گی, نفرتیں بڑھانے کی کوشش کی جائے گی, اب یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل کی جائے گی جی. یہ آپ دیکھ لیں, ایک امریکن ایجنسی جو ہے ان کی سازش ہے. نہیں سر, یہ تو ایک صدی سے کھیل جاری ہے. جب خلافت عثمانیہ کو ختم کیا گیا تو مسلمانوں کو مختلف ملکوں کی حیثیت دے کر ٹکڑوں میں بانٹ دیا گیا اور ان میں یہ فساد شروع کرا دیا گیا, فرقہ پرستی والا. ایسے یہ فرقہ وارانہ جنگ اس سے پہلے نہیں تھی, یہ ایک صدی میں اور پھر پچھلی نصف صدی میں اس کو زیادہ بڑھایا گیا. اس سے پہلے آپ دیکھیے کہ مسلمان ایک ہی گلی محلے میں رہتے تھے, ایک ہی شہر میں رہتے تھے اور ہر تقریب میں اکٹھے جاتے تھے. مگر پھر ان کو ایسا سبق پڑھایا, وہ جو سبق امریکیوں نے کہا کہ ہم نے کسی فرقے کا نصاب ترتیب دیا اور ہم یہ کہتے تھے. تو مسلمانوں کو ان سازشوں سے بچنا چاہیے. اب پاکستان کی سیاسی قیادت اور پاکستان کی خاص طور پر عسکری قیادت, وہ مسلمان ملکوں کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے کہ آپ بچ جائیں, آپ امن کی طرف جائیں, خطہ آپ کا برباد ہوگا, آپ معاشی طور پر مضبوط ہوں,
آپ ترقی کریں، آپ اپنے انسانوں کو بچائیں۔ ٹرمپ نے جو آج پھر بات کی، آپ جنگ میں نہ جائیں۔ ٹرمپ جو ہے پھر جنگ کی آپ کر رہے ہیں، بات نہیں ہونی چاہیے، جنگ نہیں ہونی چاہیے، بالکل درست ہے، لیکن ٹرمپ جو ہے وہ تو پھر باز نہیں آ رہا۔ اتنا بڑا ان کا آدمی نشانہ بنانے کے بعد اگلے دن پھر بغداد پہ حملہ کیا، ابھی پھر کہا ہے کہ ہمیں 52 ٹارگٹ ہمارے پاس ہیں جو ہم ایران کا نشانہ بنائیں گے۔ دیکھیے ٹرمپ یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں، اس کے پیچھے بھی ایک سازش ہے۔ اسرائیلی اور امریکی ماہرین نے، اور اس میں ہندوستان کے ماہرین بھی شامل ہیں، لے جی آپ کو پھر ایک سازش بتا ہی دیں، ایک منصوبہ جو ان کا، بالکل بالکل ان کا منصوبہ یہ ہے کہ ایک ہی وقت میں ایران اور سعودی عرب کو لڑایا جائے، اور جب ایران اور سعودی عرب ایک دوسرے کے ساتھ لڑے اسی وقت انڈیا سے کہا جائے کہ آپ پاکستان پر حملہ کر دیں، تاکہ یہ تینوں مسلمان ملک جو طاقتور ملک ہیں جی ایک دوسرے کی مدد نہ کر سکے۔ صحیح، یعنی اگر سعودی عرب حالت جنگ میں ہوگا تو وہ پاکستان کی فائنینشلی مدد نہیں کر سکے گا، اس پہ جنگ مسلط ہوگی۔ صحیح، ایران حالت جنگ میں ہوگا تو وہ نہ فائنینشلی مدد کر سکے گا نہ فزیکلی مدد کر سکے گا، اور سب سے اہم یہ کہ جب پاکستان جو امت مسلمہ کا ایک طرح سے جنگی میدان میں لیڈر ہے وہ مدد نہیں کر سکے گا کہ پاکستان کو ایک جنگ میں الجھا دیا جائے گا۔ صحیح، چونکہ اگر پاکستان پر جنگ مسلط نہیں کی جاتی جی جی تو پاکستان تو ان دونوں ملکوں کو سمجھائے گا، پاکستان تو ایران اور سعودی عرب کو بٹھا دے گا، جنگ بندی کرا دے گا جی جی، اور اگر یہ اسرائیل اور ایران کی جنگ ہوتی ہے تو پاکستان یقیناً مدد کرے گا ایران کی، اور اگر اسرائیل کی اور سعودی عرب کی جنگ ہوتی ہے تو پاکستان سعودی عرب کی مدد کرے گا۔ صحیح، چونکہ اس بنیادی جو سازش ہے وہ اسرائیل سے تیار ہوتی ہے۔ آپ دیکھیے کہ ہمارے مخالف ہمارے ہندوستان سے لڑائی ہے جی، تو پٹھان کوٹ جو ایئر بیس ہے اس پہ اسرائیلی طیارے کیا کر رہے ہیں، اسرائیلی طیاروں کی بھارت میں کیا گنجائش ہے کہ یہ اور ایئر بیس ہیں اس پہ اسرائیلی طیارے کھڑے ہیں؟ اچھا مجھے تو ہمارا تو دشمن ہے اسرائیل، ٹھیک ہے، لیکن ہم پھر ادھر بھائی دوبارہ، آپ نے پہلے حوالہ بھی دیا عراقی پارلیمنٹ کا، اب عراقی پارلیمنٹ کے 170 جو لیڈرز ہیں، جو ممبران پارلیمنٹ ہیں، اب وہ کہہ چکے ہیں کہ امریکہ صاحب مہربانی کریے یہاں سے تشریف لے جائیے، ہمیں آپ کی فورسز کی یہاں ضرورت نہیں ہے، ہم اپنا ملک سنبھال لیں گے، اور آپ کس برتے پر، کس بنیاد پر، آپ کو کس نے دعوت دی تھی کہ سرزمین پر آپ آئیں، تو امریکہ کو اس کا کچھ اثر پڑے گا؟ دیکھیے ایک تو انہوں نے قرارداد منظور کر لی، دوسرا عراقی قیادت کو چاہیے کہ وہ طیب اردگان سے پوچھے کہ آپ نے اڈے کیسے خالی کروائے تھے، طاقتور سے مکان خالی کرانا، اڈے خالی کرانا بڑا مسئلہ ہوتا ہے نا، ایسے ہی تو طیب اردگان صاحب بتا دیں گے نسخہ کیمیا کہ کس طرح اڈے خالی کروائے تھے، چونکہ طیب اردگان کے خلاف بھی تو سازش ہو رہی تھی، اور ایک خاتون صحافی جو ہیں جو سی این این سے وابستہ ہیں وہ تو ظاہر ہے جدھر بھی جاتی ہیں وہ سی آئی اے کے لیے کام کرتی ہیں، سنا یہی ہے ہم نے، تو وہ جب وہاں پہنچی تھی ترکی میں تو کسی انٹیلیجنس نے، کسی دوسرے ملک کی انٹیلیجنس ایجنسی نے طیب اردگان کو بتا دیا تھا کہ جناب اب آپ اپنا بندوبست کریں، انتظام کر لیجئے، انہوں نے بندوبست کیا، اور ایک تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے امریکن ایئر بیس جو تھا ترکی میں اس کی بجلی آف کر دی تھی، اس کو پہنچنے والے انرجی کے جتنے ذرائع تھے وہ ختم کر دیے تھے، اور اس کو گھیرے میں لے لیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ آپ آرام سے آپ چلے جائیں، آپ کو کچھ نہیں کہا جاتا، آپ نکل جائیں، بس آئندہ ہمارے ملک میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو طاقتور ملک ہیں جی جی یہ کیسے بدماش بنے ہوئے ہیں کہ جس ملک میں مرضی چلے جاتے ہیں، عراقیوں کی سرزمین ہے، عراقیوں کے استعمال میں ہونی چاہیے، ایسا ہی ہے، کسی گنڈے کو، کسی ایسے ملک کو ضرورت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ عراق میں آئے، مسلمان ملکوں کو جو ایئر بیس یا اڈے دیے ہوئے ہیں
کسی بھی ملک کو غیر مسلم کو وہ خالی کروانے چاہیے. جی مظہر برلا صاحب کہتے ہیں جناب کہ جس ملک نے بھی امریکہ کو اڈے دیے ہوئے ہیں جو مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں یا جن کا مزید اس مسلمانوں کے خلاف استعمال ہونے کا خدشہ ہے وہ ختم کرانے چاہیے. کیسے ختم ہوں گے؟ کیا یہ ممکن ہے؟ اور ماضی میں کس کس نے اڈے دیے تھے اور ابھی مزید کن کن کے اڈے امریکہ کے زیر استعمال ہیں؟ اس بات کا بھی جائزہ لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے بات یہ ہو رہی تھی کہ مسلمان ممالک کو یہ چاہیے کہ مہربانی فرمائیں, جو انہوں نے اپنے اڈے فراہم کیے ہوئے ہیں امریکہ کو اپنے دوسرے برادر اسلامی ممالک کو مارنے کے لیے, اس میں ذرا نظر ثانی کریں اور امریکہ کی منت ترلا کر لیں. آنکھیں تو دکھانے کی پوزیشن میں مجھے نہیں لگتے بھارت کہ کوئی منت ترلا کر لیں, کہیں بھائی جان مہربانی کیجیے اب چلے جائیے, اپنی بڑی موج مار لی ہمارے ملکوں میں. لیکن کیا عملاً ایسا ممکن ہے مظہر برلا صاحب؟ تجویز تو بڑی شاندار ہے لیکن کیا ایسا ممکن ہے؟ یہ مسلمان, ہم تو یہاں اس طرح کے بھی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, اب اللہ جانے وہ سچی ہیں یا جھوٹی ہیں, کہ قاسم سلیمانی کو مارنے کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے ٹن پروگرام میں مستیاں کر رہا ہے اور کسی عرب سربراہ کو جو ہے وہ مبارکبادیں پیش کر رہا ہے. تو اب جو یہاں یہ صورتحال ہو تو اڈے خالی کیسے ہو سکتے ہیں بھائی جی؟ اصل میں بات یہ ہے علی رضا علوی صاحب کہ لیڈرشپ کا بڑا کردار ہوتا ہے. یہ جو خطے کی صورتحال ہے تو مجھے پاکستان کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو بہت یاد آ رہے ہیں. آج ان کی سالگرہ بھی ہے. بھٹو صاحب نے مسلمانوں کو اکٹھا کیا اور انہی عربوں کو سمجھایا کہ تمہارے پاس تیل بہت بڑا ہتھیار ہے اور امریکیوں کے کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا. ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے, مگر مسلمانوں میں چونکہ سازشی عناصر بہت پیدا ہو جاتے ہیں, ذوالفقار علی بھٹو کو خود بھی سازشوں کا نشانہ بننا پڑا. ان کے ساتھ شاہ فیصل تھے سعودی عرب کے, وہ بھی قتل کر دیے. شاہ فیصل کو بھی بھتیجے کے ہاتھوں مروا دیا گیا. اچھا, جمال عبد الناصر اور یہ جو کرنل قذافی تھے, کرنل قذافی کے ساتھ وہ عہد کیسا عہد تھا, کتنے قد والے لیڈر تھے. تو مسلمانوں کو پھر سے کسی بھٹو کی ضرورت ہے, پھر سے ایسی لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو ان کو اکٹھا کرے اور ان کو سمجھائے کہ بھائی آپ کے پاس قدرتی وسائل ہیں, آپ نہ چاہیں تو ان کے جہاز نہیں اڑ سکتے. ایسے ہی ہے, آپ نہ چاہیں, اگر آپ چاہیں, اگر آپ کی خواہش ہو تو ان کے ٹینک نہیں چل سکتے, اگر آپ کی خواہش ہو, اگر آپ متفق ہوں تو ان کے جہازوں میں اڑنے کے لیے پٹرول ہی نہیں ہوگا, تیل ہی نہیں ہوگا. ایسے ہی تو ان کے جہاز بھی گراؤنڈ ہو جائیں گے, ان کے ٹینک بھی گراؤنڈ ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے لیے آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا. تو مسلم امہ کی قیادت کو اس وقت سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے. ٹھیک ہے, پچھلے 50 سالوں کا حساب تو کریں, دنیا میں جتنی قتل و غارت ہوئی سب مسلمان گئے. ایسے ہی جتنے ملک برباد ہوئے سب مسلمانوں کے ہوئے. ایسے ہی ان مسلمانوں کو ہوش ہی نہیں آ رہا, کیوں ایک دوسرے کے خلاف یہ کھڑے ہیں. اچھا, یہ مسلم امہ کی اماں کوئی نہیں جو ان کو سمجھاتی ہو؟ یار مسلمان, یہ دیکھیں یہ جو ایرانی رہبر ہیں یہ کوشش کرتے ہیں ہر سال ایک امت واحدہ کے تحت کانفرنس کراتے ہیں کہ ہم ایک امت ہیں, ایسے مگر وہاں ہمارے کئی ممالک جاتے ہی نہیں ہیں. وہ یہ چاہتے, یہ بھی تو ایک ایشو ہے, تو وہ اتحاد چاہتے ہی نہیں نا. پھر اب یہ ہے چونکہ نہیں, ایسی بات نہیں, وہاں چودراہٹ کا مسئلہ آ جاتا ہے. اب یہ چودراہٹ جو سعودی عرب چاہتا ہے میرے پاس رہے, ایران چاہتا ہے میرے پاس رہے, ان کو پاکستان پہ متفق ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے, پاکستان کے پاس پیسے کم ہیں, لیکن پاکستان کے پاس طاقتور فوج ہے, طاقتور سیاسی قیادت ہے, تو پاکستان ایٹمی طاقت بھی ہے, انہیں پاکستان کی بات مان لینی چاہیے. ایسے ہی ہے, پاکستان ان کو بٹھانے کے لیے تیار ہے سب کو. صحیح, تو ان کو چاہیے کہ یہ امت واحدہ کے طور پر سامنے آئیں تاکہ جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے, کیا جرم, اگر یہ مسلمان ایک ہوں تو کیا جرت ہے مودی کی؟ ایسے ہی ہے,
کیا امیت شاہ کی جرت ہے؟ انڈیا میں کسی مسلمان کو یہ ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، لیکن یہ مسلمانوں کے اختلافات ہیں کہ آج کشمیر کے بچوں کو، عورتوں کو قید کر رکھا ہے۔ آج سری نگر کی گلیوں میں ہمارے مسلمان نوجوان کو مار دیا جاتا ہے، شہید کر دیا جاتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ صحیح، برما والوں کی کیا ضرورت ہے کسی مسلمان کی طرف دیکھ سکے؟ اسی طرح اور ممالک میں، جی بالکل ٹھیک ہے، اسرائیلیوں کی کیا ضرورت ہے؟ اس کے لیے ہاں جی مسلمانوں کو ایک پلیٹ، بھائی ان کو درس، یہ خدا کے واسطے یہ اقبال کو پڑھ لیں، پاکستان کا شاعر ہے، اس نے مسلم امہ کو سمجھا دیا بھائی ایک ہو جاؤ۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے آپ نے بات شروع کی، آج ان کی سالگرہ ہے، کیا بھٹو ابھی تک زندہ ہے؟ بھٹو کا وی این ابھی تک زندہ ہے؟ لوگوں کے دلوں میں ابھی تک ان کا راج ہے؟ یا بھٹو کی سوچ، بھٹو کو، بھٹو کا، بھٹو کی فکر، بھٹو کا وی این جو ہے وہ ڈیکلائن کا شکار ہے؟ دیکھیے، بھٹو صاحب کی شخصیت نے ایک فکر دی، وہ فکر زندہ ہے، ٹھیک ہے، وہ فکر یہی ہے کہ تھرڈ ورلڈ پر ظلم کرتا ہے فرسٹ ورلڈ، وہ فکر یہی ہے کہ ہم کس طرح معاشی غلامی سے نکلے، صحیح ہے، کس طرح سیاسی غلامی سے نکلے، کس طرح عسکری غلامی سے نکلے، ٹھیک ہے۔ تو بھٹو صاحب کی فکر تو زندہ ہے، بھٹو ہی کی یہ سوچ تھی کہ مسلمان ایک ہو جائیں، مسلمان متحد ہو جائیں، صحیح ہے۔ بھٹو ہی نے بتایا کہ مسلمانوں یہ یہ وسائل تمہارے پاس ہیں، تم ان کو گردن سے دبا سکتے ہو، صحیح ہے۔ بھائی اگر آج یہ اپنا کوئی اسرائیل کو بھی تو پٹرول دیتا ہے نا، تو مسلمان ہی دیتے ہیں، اور کون دیتا ہے؟ تو مسلمان اگر نہ دے تو یہودیوں کے ٹینک بھی نہ چل سکے، ان کے جہاز بھی نہ، کوئی امریکیوں کو بھی تو پٹرول دیتا ہے، برطانیہ یورپ کو دیتا ہے نا کوئی، ایسا ہی ہے۔ یہ جو بڑے بڑے جگادری ہیں اس دنیا میں ممالک، جو یہ جو یو این ہے، مجھے تو یو این کے کردار پہ بھی یہ غصہ آتا ہے، کبھی ان کا کردار، انہوں نے کبھی کسی مسلمان کے لیے بھی کردار ادا کیا ہے؟ کوئی نہیں۔ وہ یار ادھر ریاست بنانی تھی، ایسٹ تیمور عیسائیوں کی فوراً بنا دی، دنوں میں بنا دی، ساؤتھ سوڈان میں بنانی تھی فوراً بنا دی، اور کشمیر پہ بات کرتے ہوئے لب سلے ہوئے ہیں، 70 سال ہو گئے ہیں کشمیر میں قراردادوں کا بھاشن آپ نے دے کے، کیا یہ یو این بھی ایک طرح سے انصاف دینے میں ناکام ہوئی ہے؟ تو مسلمانوں کو ایک ہونا چاہیے، ان کی او آئی سی کو بھی جاگنا چاہیے، تاکہ مسلم امہ کو جب تک یہ ایک نہیں ہوگی، یہ مسلمان ملکوں کو ایک ایک کر کے ماریں گے، ان کے دشمنوں کا یہی پلان ہے، یہی سازش ہے، اور سب سے زیادہ سازشیں پاکستان کے خلاف ہو رہی ہیں۔ صحیح جی، پاکستان کے خلاف باہر سے تو سازشیں ہو رہی ہیں، اندر سے بھی۔ پاکستان کی اندر کی ایک خبر بھی میرا خیال ہے ڈسکس کر لیں، کہ 6 مہینوں میں مقامی بینکوں سے موجودہ حکومت نے 11 خرب روپے قرض لیا ہے۔ یار پاکستان مقروض ہے، پاکستان میں گزشتہ 40 سال سے جو حکومتیں آئی ہیں انہوں نے اس قدر اس بے دردی سے خزانے کو لوٹا ہے، اور پھر پاکستان کا لوٹ کے پاکستان کے خلاف باتیں بھی کی جاتی ہیں۔ صحیح، پاکستان کی ایک کمزوری ہے، پاکستان معاشی طور پر کمزور ہے، جیسا کہ آج ہم نے ڈسکس کیا، ہماری فوج پہلے نمبر پر دنیا میں، کوئی دنیا کی فوج مقابلہ نہیں کر سکتی اس فوج کا، ایسے ہی ہے، ہمارا خفیہ ادارہ پہلے نمبر پر، آئی ایس آئی کا مقابلہ کوئی ادارہ نہیں کر سکتا، ایسے ہی ہے، ہمارے پاس تو وسائل کی کمی ہے، ہمارے پاس جان دینے والوں کی کمی نہیں۔ ہماری رات مجھے تصویریں بھجوائیں جی، یاد آ گیا، کسی نے تصویریں بھجوائیں، -50 سینٹی گریڈ ہے سیاچین پہ، صحیح، -50، اور ہمارے مجاہد کھڑے ہیں وطن کے دفاع کے لیے، مادر وطن کے لیے۔ اس کو کہتے ہیں جذبہ، کسی فوج میں یہ جذبہ نہیں ہے۔ نہیں، یقیناً اس جذبے کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، وہ لوگ ہماری سرحدوں کے نگہبان ہیں، لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں، کوئی ملک بھی چلا رہا ہے، فوج نے ملک تو نہیں چلانا، ملک نے تو حکومتوں نے چلانی ہے، اور جو حکومت بڑا وین لے کے آئی تھی اس ملک کے قرضے کے کشکول توڑنے کے لیے آئی تھی، غریبوں کے حالات ٹھیک کرنے کے لیے آئی تھی، مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے آئی تھی، 8 روپے یونٹ پہ کہا تھا بل پھاڑ دو، اب 18 روپے یونٹ بجلی کر کے اس سے بھی آگے لے کے جا رہے ہیں، میرے
لیے عرض کریں کیا کروں میں ایک عام پاکستانی شہری کے لیے، یہ عام پاکستانی شہری کیا کرے؟ عام پاکستانی کی بات سنیں، آج میں کسی جگہ گیا تو ایک عام بندہ کہنے لگا، وہ جی کہا گیا تھا کہ نئے سال میں خوشخبریاں دیں گے، تو سال کا جو آخری دن تھا اور نئے سال میں ہم نے داخل ہونا تھا تو خوشخبری یہ دی گئی کہ پٹرول مہنگا کر دیا، گیس مہنگی کر دی، مہنگی کر دی۔ وہ بھائی پاکستان کا پرابلم یہ ہے کہ یہاں جو شخص بل دیتا ہے اس سے کہتے ہیں ڈبل لے لو، وہ بھائی جو نہیں دیتا ان کی بجلی کاٹ دو، ہم سے کیوں لیتے ہو؟ لوگوں کی چوریاں ہم بھرے، ایسے ہی ہے، لوگوں کے ٹیکس ہم بھرے، اور چھوٹ، اب آپ نے چھوٹ بھی دے دی ہے نیب کے ذریعے بہت سی آرڈیننس میں ترمیم میں کر کے، مہنگائی ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب جو تقریریں کیا کرتے تھے ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ بدقسمتی کی بات ہے جی، مظہر برلاس صاحب نے بھی اس بات کا آج اعتراف کر لیا ہے کہ عمران خان صاحب جو وعدے کر کے آئے تھے بدقسمتی سے انہوں نے ان وعدوں کو پورا نہیں کیا، جو امیدیں دکھائی گئی تھیں انہیں پورا نہیں کیا گیا، جو خواب دکھائے دے کے تھے وہ غریب عوام کی آنکھوں میں کرچیوں کی طرح چبھ رہے ہیں۔ آج اتنا ہی آپ سے ملاقات ہوگی، اگلے ہفتے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔